الله مدکن دل کے غنچے کھلا دیئے گئے جس راگ چل گئے گئے کوچے بسا دیئے گئے جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں جلتے بجھا دیئے گئے روتے بسا دیئے گئے ایک دل غمارا کیا گئے آزار اس کا کتنا کم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیئے گئے ان کے نثار کوئی کیسے گرنج میں سب غم بلا دیئے گئے غم سے فقیر بھی اب پیری کو اٹھتے ہوں گے اب تو غنی کے در پر بستر جمع دیئے گئے اسرا میں گزرے جس دم بیڑے پہ قدسیوں کے ہونے لگی سلامی پرچم جھکا دیئے گئے آنے دویا بھی بودو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چوڑی لنگر اٹھا دیئے گئے دولا سے اتنا کہہ دو دیئے گئے اللہ کیا جگنم اب بھی نہ سرد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بغا دیئے گئے میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بغا دیئے گئے دردے بغا دیئے گئے ملک سخن کی شاگی تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے گوشے کے بٹا دیئے گئے کول کول سمر سمر حضور صدقے آپ پر کلی کلی شجر شجر حضور صدقے آپ پر کرن کرن پون پون چمن چمن زمن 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 دمن نگر نگر حضور صدقے آپ پر چمک چمک دمک دمک مہک مہک لہک لہک چمک چہک اثر اثر حضور صدقے آپ پر زرے جگہ یہ سیم تن یہ آبدار موتیاں صدق صدق گوگر گوگر حضور صدقے آپ پر جبی جبی قدم قدم زبان زبان بدن بدن نفس نفس نظر نظر حضور صدقے آپ پر نثار سارے اولیاء فدا سارے صوفیاء ملک ملک بشر بشر حضور صدقے آپ پر نثار سارے اولیاء فدا سارے صوفیاء ملک ملک بشر بشر حضور صدقے آپ پر دغن فدا زبان فدا یہ دل فدا یہ جان فدا اجاگر غزی قصر حضور صدقے آپ پر سب سے اولا او والا ہمارا نبی سب سے بالا او والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی بس میں آخر کا شمع فیروزہ ہوا نور اول کا جلوہ ہمارا نبی جس کو جایا عرش خدا پر جلوس ہے وہ سلطان والا ہمارا نبی بجھ گئی جس کے آگے سلی مشعل شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی جن کے تلووں کا دوبن ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیح کا ہمارا نبی عرش کرسی کی تھی آئینہ بندیاں عرش کرسی کی تھی آئینہ بندیاں سوہ حق جب سدارا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی گھتن کا تاغ جن کے نمک کی قسم وہ ملیح دلارا ہمارا نبی ذکر سچی کہ جب تک نہ مذکور وہ نمکی حسن والا ہمارا نبی جس کی دو بوندے ہیں کوثر و سلسبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا تمہارا ہمارا نبی کنو بدلی رسولوں کی ہوتی رہ گی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی مانگنے والوں غم کو تو یوں چاہیے مانگنا کو کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا کے سچا ہمارا نبی فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے ان کو روزے جزا اور کیا چاہیے کیوں کہوں گے عطا وہ عطا وہ عطا گے عطا گے عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے بلکہ جوڑی گیری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا گور کیا چاہیے کیا خبر کتنے تارے گلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی لامکا تک اجالا ہے جس کا وہ ہے گھر مکان کا اجالا ہمارا نبی سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے تم سچے سے اچھا ہمارا
نبی انبیاء سے کرو عرض یوں مالکو انبیاء سے کرو عرض کیوں مالکو کیا نبی گے تمہارا ہمارا نبی جس نے ٹکڑے کیے گے کمر کے وہ گئے نور وقت کا ٹکڑا ہمارا نبی سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھی شیشوں میں چمکا ہمارا نبی جس نے مردہ دلوں کو دی عمر ابد ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ گئے بے قصوں کا سگارا ہمارا نبی